بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى في موضع آخر: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال أيضا: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال أيضا: إنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لم يبعثني معنتا ولا متعنتا، ولكن بعثني الله معلما وميسرا. رواه مسلم. زلعی جمعیت اہل حدیث پاکوڑ کے ذمہ داران اور اس عظیم الشان کانفرنس کو منعقد کرنے والے تمام مسئولین اور اسٹیج پر موجود ہماری کبار علماء، معزز و مکرم مشائخ، اور اپنی اصلاح، اپنی تربیت اور اپنے اندر سدھار پیدا کرنے کے غرض سے پاکوڑ اور اس کے اطراف و اکناف سے آئے ہوئے تمام سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر قسم کی حمد و ثناء، تعریف و توصیف، بڑائی و کبریائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے دین اسلام کو اتارنے کے ساتھ ساتھ اس کی کما حقہ تبلیغ کے لیے انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ جاری و ساری رکھا، یہاں تک کہ نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اور انگنت اور بے شمار لا تعداد درود ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے رب کے احکامات کی بجاوری میں کوئی کمی نہیں کی. اللہ کے جو احکامات تھے، یا ایہا المدثر، یا ایہا المزمل، یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فان لم تفعل فما بلغت رسالته واللہ یعصمک من الناس. اس امانت کو 13 سال مکہ میں اور 10 سال مدینہ میں، 23 سال مسلسل محنت کرتے ہوئے، حجۃ الوداع کے موقع پر اسی احساس ذمہ داری کو، یا ایہا الرسول بلغ، اب تمام 1 لاکھ سے زائد صحابہ اکرام کو خطاب کر کے کہتے ہیں: الا هل بلغت، جس چیز کا مجھے مکلف بنایا گیا تھا، یا ایہا الرسول بلغ. آپ نے صحابہ اکرام سے پوچھا: کیا میں نے اس امانت کو کما حقہ پہنچایا؟ تو پوری قوم نے بیک زبان ہو کر کہا: قد بلغت وادیت ونصحت، کہ آپ نے آپ کی ذمہ داری کو پورا کیا، تبلیغ دین کی امانت کو لوگوں تک پہنچایا اور لوگوں کے ساتھ خیرخواہی کی. تو آپ نے آسمان کی طرف اشارہ کیا اور کہا: اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے صحابہ وہاں موجود تھے، ان صحابہ اکرام کو اس امانت کو دنیا کے چپے چپے تک پہنچانے کا حکم دیا اور کہا: فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ،
فليبلغ الشاهد الغائب جو یہاں موجود ہیں حجۃ الوداع اس میدان میں موجود ہیں وہ جو لوگ یہاں نہیں ہیں ان تک پہنچا دے شاعر کے زبانی دشت تو دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے دشت تو دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے اس کے مصداق صحابہ اکرام ایشیا یورپ اور افریقہ کے چپے چپے تک جا کر اللہ تعالیٰ کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کو پہنچانے کی کوشش کی جب ہم معزز سامعین جب ہم سیرت نبوی کے مطالعے اور اس کے سمجھ بوجھ اس کے فہم کی بات کرتے ہیں تو سن لیجئے یہ کسی عام شہری کی بات نہیں کر رہے ہم یہ کسی معمولی شخصیت کی بات نہیں کر رہے ہیں بلکہ سیرت نبوی سے مراد ایک ایسی باکمال شخصیت کی زندگی کا مطالعہ ہے جو اس دنیا میں عظیم الشان شخصیت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے انا سید ولد آدم ولا فقر پوری بنی نوع انسانیت میں آدم علیہ السلام سے قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے انا سید ولد آدم میں ان کا سردار ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وصف بتاتے ہوئے خود قرآن مجید یہ گواہی دیتا ہے اِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ کہ آپ اخلاق کے بہت اونچے مقام پر فائز ہیں معزز سامعین اخلاق دو طرح کے ہوتے ہیں ایک ہے خلق حسن اچھے اخلاق کہ آپ ہماری زیارت کریں تو ہم آپ کی زیارت کریں گے آپ ہمارے ساتھ احسان کریں تو ہم آپ کے ساتھ بھلائی کریں گے آپ ہمیں عطا کریں گے تو ہم آپ کا خیال رکھیں گے یہ اچھے اخلاق ہو سکتے ہیں لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق خلق حسن نہیں بلکہ خلق عظیم تھے خلق عظیم کیا ہے سل من قطع جو تم سے کٹے اس سے جڑو وعطی من حرمت جو تمہیں محروم کرے اسے عطا کرو وَعْفُ عَمَّنْ ظَلَمَتْ جو تم پر ظلم کرے اسے معاف کرو یہ ہے خلق عظیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اتنی عظیم المرتبت ہے کہ جن کی زندگی کی قسم اللہ رب العالمین نے کھائی پورے انسانوں میں صرف ایک ہی شخص ہے جن کی قسم اللہ تعالیٰ نے خود کھائی اور کہا لَأَمْرُكْ انہم لفی سکرتہم یعمہون معزز سامعین ہم ایک ایسی عظیم شخصیت کی سیرت سے متعلق بات کرنے جا رہے ہیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالی جو مخلوقات کا حساب و کتاب کا جو معاملہ ہے یہ اسی وقت کریں گے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے ان تمام کی سفارش کریں گے معزز سامعین سیرت نبوی یہ ایسی ہستی ہے آپ کو معلوم ہے اول من يدخل الجنہ کہ جنت میں سب سے پہلے جانے والی شخصیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہم امتی جنت میں داخل ہوں گے تو ان کے پیچھے پیچھے داخل ہوں گے اور ان کے مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر سے سیراب ہوں گے ایسی شخصیت جن کو اللہ تعالیٰ نے حشر کے میدان میں سب سے پہلے اٹھانے کا وعدہ کیا ہے ایسی عظیم شخصیت جن کے ہاتھوں لواء الحمد عطا کیا جائے گا جو صاحب مقام محمود ہوں گے جو صاحب وسیلہ ہوں گے اور آپ کو معلوم ہے آپ ذرا تصور میں لائیں ارض فلسطین میں معراج کے موقع پر جب آپ کو اسراء کی شکل میں مکہ سے فلسطین کی سرزمین بیت المقدس لے جایا گیا تو وہاں پر آپ نے تمام انبیاء کی امامت کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے موقع پر آسمان کے ساتوں دروازوں کو آپ کے لیے کھول دیا گیا ذرا آپ اندازہ لگائیں کہ سدرۃ المنتہا کی بلندی پر آپ کو لے جایا گیا فرشتوں کے سردار جبریل امین کہتے ہیں لو تقدمت خطوة واحدة لاحترقت
اگر سدرۃ المنتہا سے ایک قدم بھی میں پیر آگے رکھوں تو میں جل جاؤں گا۔ تو اس مقام کے بعد آپ کو جنت و جہنم کا مشاہدہ کروایا گیا، سدرۃ المنتہا اور جنت الماوا کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رب کریم سے ہم کلامی کا شرف حاصل کیا۔ معزز سامعین، میں چاہوں گا کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہستی اور جن کے بے شمار فضائل ہیں ان شخصیت کو مزید سمجھنے کی کوشش کریں۔ ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر اور منبر کے درمیان جنت کی کیاری ہے، روضۃ من ریاض الجنہ۔ انا سید ولد آدم ولا فخر، اور اسی طرح اول من انشق من الارض، اور اسی طرح اول من يقرا باب الجنه، اول من يقرا باب الجنه، جنت کا دروازہ سب سے پہلے کھٹکھٹانے والے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے۔ اول من يجتاز الصراط، پل صراط سے سب سے پہلے گزرنے والے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے۔ اول من يكسى يوم القيامه، سب سے پہلے قیامت کے دن جن کو لبادہ اڑا جائے گا وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے۔ معزز سامعین، سیرت نبوی کہتے کسے ہیں؟ سیرت نبوی سے مراد کیا ہے؟ سیرت نبوی قرآن مجید اور وحی کے جو نصوص ہیں اس کی پریکٹیکل اور عملی تصویر کا نام سیرت نبوی ہے۔ اما عائشہ کہتی ہے کان خلقہ القرآن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سراپا قرآن تھے۔ ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، جو اللہ کا حکم ہوتا اس کو آپ بجا لاتے۔ معزز سامعین، سیرت نبوی پوری انسانیت کے لیے ایک شامل منہج، مکمل دستور حیات اور ایک کامل نظام کا نام ہے جو انسانی زندگی کے تمام شعبوں کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ اگر ہم دنیا میں سعادت کی زندگی چاہتے ہیں اور آخرت میں دائمی نعمتوں والی زندگی چاہتے ہیں تو ہمیں سیرت نبوی کا مطالعہ کرنا ہوگا۔ معزز سامعین، سیرت نبوی یہ کوئی انسانی نظریات کا نام نہیں ہے، سیرت نبوی یہ دنیاوی قوانین کا نام نہیں ہے، سیرت نبوی یہ افکار کا مجموعہ یا بشری تحقیقات یا کوئی ایم اے اور پی ایچ ڈی کی تھیسس نہیں ہے، بلکہ یہ منہج ربانی کا نام ہے جو آئیڈیل اور اسوہ کا مقام رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی کی زندگی کو ایسا مقام عطا کیا کہ جو دین ہے اس کی عملی و تطبیقی و پریکٹیکل نمونہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بنا کر بتلایا۔ سابقہ انبیاء میں جتنی خوبیاں تھیں، جتنے اوصاف تھے، وہ تمام اوصاف نبی آخر الزمان میں اللہ نے مکمل شکل میں رکھ دیے۔ شاعر کی زبانی، حسن یوسف دم عیسیٰ اد بیضا داری، حسن یوسف دم عیسیٰ اد بیضا داری، آنچ خوباں ہما دارن تو تنہا داری۔ معزز سامعین، سیرت نبوی تمام عمر والوں کے لیے، تمام مراحل اور ایج والوں کے لیے، چاہے مرد ہو کہ عورت، بچے ہو کے بوڑھے، استاد ہو کے شاگرد، باپ ہو کے بیٹے، افراد ہو کے جماعت، سوسائٹی ہو یا معاشرہ ہو یا ملک، ہر پیمانے پر، ہر محاذ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے۔ حالت امن ہو یا حالت جنگ، سفر ہو کے حضر ہو، ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے آئیڈیل کا مقام رکھتی ہے۔ قوم کے سرداروں کے لیے، مساوات کے علم برداروں کے لیے، ہر شخص کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نمونہ ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، اللہ تعالیٰ نے نبی کی بعثت کو بہت بڑا احسان بتلایا۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے مومنوں پر بہت بڑا احسان کیا کہ انہی میں سے ایک رسول کو بھیجا
جو ان پر قرآن مجید کی آیات پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں، ان کا تزکیہ کرتے ہیں، انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، حالانکہ وہ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ سیرت نبوی کے مطالعے کو، سیرت نبوی کی اہمیت بتلاتے ہوئے کہتے ہیں کہ سیرت نبوی کا علم جاننا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ معزز سامعین، سیرت نبوی کے مطالعے سے ہمیں قرآن مجید اور احادیث مبارکہ کا فہم، اس کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ سیرت نبوی ہمارے مسائل کا حل ہے۔ اس وقت جو بھی عالمی مسائل ہیں، پوری دنیا کو درپیش چیلنجز ہیں، ان کا صحیح حل اگر ہم تلاش کرنا چاہیں تو سیرت نبوی میں تلاش کر سکتے ہیں۔ معزز سامعین، کتنے فتنے چاہیے، کتنے آندھیاں اور طوفان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آئے، لیکن اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے احسن طریقے سے حل کیا۔ صرف وقت کی تنگی کی وجہ سے میں ان کی طرف اشارے کرتا ہوا آگے بڑھتا ہوں۔ آپ کو معلوم ہے مسلمانوں کو مکہ میں عبادت کرنے کی اجازت نہیں تھی، کعبۃ اللہ میں نماز پڑھنے کی عبادت کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ ایسے پرآشوب دور میں، ایسی مشکل گھڑی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی سرزمین میں بیٹھ کر آپ نے ایک دوسرے بر اعظم افریقہ میں حبشہ شہر میں نجاشی بادشاہ سے ڈپلومیٹک تعلقات قائم کر کے مسلمانوں کو اس سرزمین پر سمندر کے اس پار سکون سے عبادت کرنے کی جگہ فراہم کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسروں میں فرق یہ ہے کہ ہم مسائل گناتے ہیں، پریشانیاں گناتے ہیں، شکوے شکایتوں کی لسٹ ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسائل کا سلیوشن، مشکلات کا حل دیا کرتے ہیں۔ معزز سامعین، ایک دوسری مشکل، جب مہاجرین جن سے ان کا مال لوٹ لیا گیا، ان کے جائیداد لوٹ لیے گئے، ان کو بے گھر کیا گیا، شہر سے در بدر کر دیا گیا، ایسے نہتے صحابہ ربیعہ صہیب، صہیب کا سب کچھ لوٹ لیا گیا، ایسے نہتے صحابہ جب مدینہ پہنچے ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ ایک معاشی بحران اور ایک اقتصادی مسئلہ تھا، اور آپ کو معلوم ہے کہ جو مکہ کے لوگ تھے وہ تاجر ہیں، اور تاجر مدینہ کی جو مینٹالٹی ہے، وہاں کاشتکاری، زراعت اور کھجور کے فصل لگانے کا کام ہے۔ ایک تاجر آدمی کبھی زراعت کا کام نہیں کر سکتا، تو صحابہ کی ایک بڑی جماعت گھر میں بیٹھی ہوئی ہے۔ کیا یہ ایک اکنامک کرائسس نہیں ہے؟ کیا یہ اقتصادی بحران نہیں ہے؟ سیرت نبوی کو صرف اللہ کے رسول پیدا ہوئے، ہجرت کیے، مکہ مدینہ اور وفات رسول، اس طرح مطالعہ کرنے کا نام سیرت کا مطالعہ نہیں ہے۔ فقہ السیرہ، سیرت کی سمجھ بوجھ، سیرت کے دروس، سیرت میں جو عبرتیں ہیں اسے ہمیں حاصل کرنا ہے۔ ایسے اکنامک پرابلم کو آپ نے کیسے حل کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاری صحابہ کو بلایا، مہاجرین صحابہ 45-45 صحابہ کو جمع کیا، اور ان دونوں میں بھائی چارگی، اخوت، الفت کی ایسی عظیم اتحاد و اتفاق کی مثال قائم کی، قیامت تک ویسی مثال دہرائی نہیں جا سکتی۔ مواخات اور بھائی چارگی، انصاریوں نے ایسی قربانی دی، میرے پاس دو گھر ہیں ایک گھر لے لو، دو مکان ہیں ایک مکان، ایک میرے پاس دو کھیت ہیں ایک کھیت لے لینا، میرے پاس دو باغ ہیں ایک باغ لے لینا، ایسی قربانی دی کہ جو اکنامک کرائسس اور اقتصادی بحران تھا، اس مسئلے کا حل نکل گیا۔ معزز سامعین، صحابہ میں بھی بسا اوقات اختلافات، انتشار کے حالات پیدا ہوتے تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کیسے حل کیا؟ سیرت نبوی ہمیں اس کا درس اس انداز میں دیتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے سن 4 ہجری میں غزوہ بن المصطلق، غزوہ بن المصطلق میں منافقین نے ایڑی چوٹی کی زور لگائی کہ کسی صورت انصار اور مہاجرین میں اختلاف پیدا کریں۔ پھر انہیں موقع مل گیا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام جو مہاجر تھے، ان کی اور انصاری ایک صحابی کی تو میں ہو گئی، کچھ بات آگے نکل گئی، اور حال یہ ہو گیا کہ جو مہاجر صحابی تھے انہوں نے اعلان کیا، یا للمہاجرین،
اے مہاجر صحابہ کہاں ہو؟ انصار انہوں نے بھی آواز دی یا للانصار، اے انصار تم کہاں ہو؟ اب صحابہ کے درمیان زمانے جاہلیت والی تعصب کی فضا پیدا ہو رہی تھی، اور آپ کو معلوم ہے انصار اور مہاجر یہ جتنے بھی ٹائٹل ہیں، جتنے بھی القاب ہیں، ان میں سب سے اعلیٰ اور جنتی وصف اور جنتی صفت انصار اور مہاجرین کا لقب ہے۔ اللہ کے رسول جب وہاں پہنچتے ہیں تو سب سے پہلا جملہ آپ جو کہتے ہیں، انصار اور مہاجر کتنے بڑے القاب، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب یہ القاب، جب یہ ٹائٹل تعصب کے لیے استعمال ہو رہے تھے تو آپ نے کہا دعوها فإنها منتنة، ان القاب کے استعمال کرنے سے اجتناب کرو، باز آ جاؤ، فإنها منتنة۔ منتنا کہتے ہیں اگر کوئی جانور مرا پڑا ہو، بدبودار، یعنی اس کی بوسیدگی سے بدبو آنے لگے تو اس وصف کو منتنا کہتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز میں مسئلے کو حل کیا کہ صحابہ اس سے باز آ گئے۔ معزز سامعین، سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر ہم حقیقی معنوں میں مطالعہ کریں گے، واللہ ان سے ہم محبت کرنے لگیں گے۔ لو عرفتہ لأحببتہ، لو عرفتہ لأحببتہ، اگر تم انہیں پہچانو گے تو واللہ تم ان سے محبت کرو گے۔ اگر ہم ہمارے برادران وطن جو ہمارے ملک کے واسی ہیں، اگر ہم ان کو بتائیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یتیموں کے ساتھ کتنا اچھا برتاؤ کرتے تھے، بیواؤں کے ساتھ آپ کا سلوک کیسا تھا، جانوروں کے ساتھ آپ کا رویہ کیسا تھا، پرندوں کے ساتھ آپ کی شفقت کیسے تھی، بچوں کے ساتھ آپ کا سلوک کیا تھا، قیدیوں کے ساتھ آپ کا برتاؤ کیا تھا، مظلوموں کے ساتھ آپ کا کیا رویہ تھا، واللہ پورے ہندوستان میں ایک بھی گستاخ رسول نہیں ملے گا۔ لیکن افسوس، نہ ہم نے سیرت کو پہچانا اور نہ ہی ہم نے سیرت کو دوسروں تک پہنچایا۔ معزز سامعین، سیرت نبوی کو سمجھنے کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ دعوت دین کے جو مکہ کے حالات تھے اس کا آپ کو اندازہ ہو جائے گا، اور حقیقی معنوں میں، جذباتی طور پر نہیں بلکہ حقیقی معنوں میں دین اسلام کی نصرت اور مدد کیسے کی جائے وہ آپ کو فن حاصل ہوگا۔ اور آپ کو معلوم ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب جزیرۃ العرب میں بھیجے گئے تو اس وقت عرب کا کیسا حال تھا؟ قبیلے قبیلے کا بت ایک جدا تھا، کسی کا حبل تھا، کسی کا صفا تھا، یہ عزا پہ یہ، یہ عزا پہ یہ، او نا الہ پہ فدا تھا، اسی طرح گھر گھر نیا ایک خدا تھا۔ وہ بکر اور تغلب کی باہم لڑائی، صدی جس میں آدھی انہوں نے گنوائی، کہیں تھا مویشی چرانے پہ جھگڑا، کہیں پہلے گھوڑا بڑھانے پہ جھگڑا، تعیش تھا غفلت تھی دیوانگی تھی، غرض ہر طرح ان کی حالت بری تھی۔ ایسے گھٹا ٹوپ تاریکی دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اور پھر قرآن مجید کی تعلیمات اور نبوی ہدایات کے ذریعے دنیا کو بدلا، عرب و عجم میں انقلاب برپا کیا، عدل و انصاف کو پروان چڑھایا، حقوق کی ادائیگی کے جذبوں کو ابھارا، احترام انسانیت کی تعلیم دی، قتل و غارت گری سے انسانوں کو روکا، عورتوں کا مقام و مرتبہ بتلایا، غلاموں کو عزت سے نوازا، یتیموں پر دست شفقت رکھا، ایثار و قربانی، خلوص و وفاداری کے مزاج کو پیدا کیا، رب کے احسانات سے آگاہ کیا، مقصد حیات سے باخبر کیا، رب کے ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑا، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بر لانے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، فقیروں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا، خطا کار سے درگزر کرنے والا، بداندیش کے دل میں گھر کرنے والا، مفاسد کا زیر و زبر کرنے والا، قبائل کا شیر و شکر کرنے والا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ ایک ہی میاں ساتھ لایا، توحید کی تعلیمات سے دنیا کو ایک نئی صبح دی، تاریکیوں کے دور کا خاتمہ فرمایا، اسلام کی ضیاپاش کرنوں سے کائنات کو روشن و منور فرمایا، وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی، وہ
بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرد کی اصلاح کی کوشش کی معاشرے کو سدھارا بلکہ انسانوں کی ایسی تربیت کی کہ اونٹوں کے چرانے والے جو اپنے بچوں کو زندہ دفن کیا کرتے تھے ایسے لوگ روم فارس لیبیا مصر اور فلسطین کو فتح کیے تہذیب کی شمع روشن کی اونٹوں کے چرانے والوں نے تہذیب کی شمع روشن کی اونٹوں کے چرانے والوں نے کانٹوں کو گلوں کی قیمت دی ذروں کا مقدر چمکایا معزز سامعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسی عظیم ہستی ہیں کہ جنہوں نے شہروں اور ملکوں کو فتح کرنے سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دلوں کو فتح کیا آپ کو معلوم ہے قرآن مجید بادشاہوں کا وصف بیان کرتا ہے اِنَّ الْمُلُكَ اِذَا دَخَلُوا قَرْيَةً اَفْسَدُوهَا وَجَعَلُوا عَيْزَتَ أَهْلِهَا أَذِلَّا وَكَذَلِكَ يَفْعَلُونَ جب بادشاہ اور فاتحین کسی ملک میں داخل ہوتے ہیں تو اسے تحس نحس کر دیتے ہیں وہاں کے معزز جو لوگ ہیں انہیں بدنام کرتے ہیں اور اسی طرح وہ کرتے ہیں لیکن آپ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس شہر میں دوبارہ جا رہے ہیں جہاں آپ پر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے آپ داخل ہو رہے ہیں سورہ فتح کی آیتوں کو تلاوت کرتے ہوئے داخل ہو رہے ہیں اب سر نگاہوں کو نیچے کر کے جا رہے ہیں اسی وقت درمیان سے ایک آواز آتی ہے صحابہ تپے ہوئے تھے صحابہ کے اندر انتقامی جذبہ تھا صحابہ اکرام پر جو ظلم ستم اور ان کے جائیداد کو جو لوٹا گیا تھا وہ واقعات تھے تو ایک صحابی بزور آواز کہتے ہیں الیوم یوم الملحمہ آج تکا بوٹی ایک کرنے کا دن ہے آج ایک ایک کو چن کے مارا جائے گا ایک ایک سے انتقامی کاروائی لی جائے گی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت اس صحابی جلیل سے اس جھنڈے کو واپس لیتے ہیں کہا تم ہمارے ریپریزنٹیو اور تم ہمارے ترجمان اور سفیر نہیں بن سکتے آج الیوم یوم الملحمہ نہیں آج الیوم یوم المرحمہ ہے آج رحم و کرم کا دن ہے آج عفو درگزر کرنے کا دن ہے معزز سامعین سیرت نبوی کا مطالعہ میں دوبارہ کہہ رہا ہوں یہ ہمیں مسائل کا سلیوشن دیتا ہے ہمیں مشکلات سے آسانیاں کیسے پیدا کرنا ہے مشکل گھڑی میں راحت اور سکون کیسے ملے گی اس کا سبق ہمیں سیرت نبوی میں ملتا ہے چاہے وہ دینی مسائل ہوں ملی مسائل ہوں سماجی مسائل ہوں سیاسی مسائل ہوں اصلاحی مسائل ہوں اجتماعی مسائل ہوں جو بھی مسائل ہوں اس کا حل ہمیں سیرت نبوی میں ملے گا معزز سامعین آپ ذرا دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو ذرا تصور کرنے کی کوشش کریں ہم کس نبی کے امتی ہیں وہ کیا قائدانہ داعیانہ اوصاف تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر آپ مدینہ کی گلیوں میں بیٹھے ہیں آپ مدینہ کی گلیوں میں بیٹھے ہیں اس وقت کے جو عالمی طاقتیں تھیں انٹرنیشنل جتنے پاور تھے جو سپر پاور تھے ویسے تقریباً 15 عالمی طاقتوں کو اللہ کے رسول مدینہ میں بیٹھ کر خطوط لکھتے ہیں لوکل دعوت کو انٹرنیشنل دعوت کیسے بنایا جائے ہجرت کے موقع پر جو میں نے مثال دی مشکلات جب لوکل لیول پر مکہ کی سرزمین میں تھے تو آپ نے سمندر پار حبشہ میں دعوتی ماحول اور پرسکون ماحول جیسے کریٹ کیا اسی طرح آپ مدینہ کی گلیوں میں بیٹھ کر روم کے دربار میں ہرقل کے پاس دحیا قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجتے ہیں فارس کے کسرا بادشاہ کے پاس عبداللہ بن حذافہ السہمی کو بھیجتے ہیں نجاشی کے ایوان میں پہلی بار جعفر طیار کو اور دوسری بار عمرو بن امیہ الغمری کو بھیجتے ہیں اور مصر کی سرزمین مقوقس بادشاہ کے پاس حاطب بن ابی بلتہ رضی اللہ عنہ کو بھیجتے ہیں اور یمامہ کی سرزمین میں حوضہ بن علی جو بادشاہ تھا اس کے پاس سلیت بن عمرو صحابی کو بھیجتے ہیں ملک شام کے بصرہ شہر کے لیے حارث بن عمیر کو بھیجتے ہیں اور عمان کے بادشاہ کے پاس عمر بن عاص السہمی کو بھیجتے ہیں جو غساسنہ جو بادشاہ تھے ان کے پاس شجاع بن وہب الاسدی کو بھیجتے ہیں یمن کے بادشاہوں کے پاس جریر بن عبداللہ البجلی کو پھر ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کو اور معاذ ابن جبر رضی اللہ عنہ کو پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجتے ہیں تقریباً 15 بادشاہوں کے نام آپ نے خطوط لکھے اور
اس میں کئی بادشاہ اسلام قبول کیے، تو اپنے سفیروں اور امبیسڈروں کے ذریعے، اپنے ترجمانوں کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی گلی میں بیٹھ کر جو عالمی طاقتیں تھیں ان تک پیغام پہنچانے کا کام کیا۔ معزز سامعین، سیرت نبوی کا مطالعہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ جو امکانات ہیں، جو مواقع ہیں، جو ڈپلومیٹک تعلقات ہیں، اس کا صحیح استعمال ہم کیسے کریں۔ میں جو تاریخ اور جو واقعہ بتانے جا رہا ہوں یہ آپ سے تھوڑی سی توجہ طلب کرتی ہے۔ معزز سامعین، 6 ہجری کا واقعہ ہے، 6 ہجری کا واقعہ ہے، صلح حدیبیہ کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صلح کر رہے ہیں۔ ایسے ایسے شروط مکہ والوں نے لگائے، صحابہ اکرام آپے سے باہر ہو گئے۔ سب سے پہلی شرط کہ مسلمانوں اور مشرکین میں جنگ نہیں ہوگی 10 سال کی مدت تک۔ دوسری شرط، مسلمان اسی سال واپس ہو جائیں، اس سال وہ حج نہ کریں، بل عمرہ نہ کریں، بلکہ اگلے سال آئیں۔ تیسری شرط، اگر کوئی مسلمان مدینہ سے مکہ آ رہا ہے تو ہم واپس نہیں کریں گے، اگر مکہ سے مدینہ جائے تو تمہیں واپس کرنا ہوگا۔ پھر اس کے بعد بالکل توقیع سگنیچر کا وقت آیا تو اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا بسم اللہ، تو مشرکین نے کہا نہیں، اگر ہم اللہ کو مانتے تو ہمارے اور آپ میں اختلاف کیا ہے، اس لفظ کو مٹایا جائے اور بسم ہی تعالی جیسے زمانے جاہلیت میں لکھتے تھے اس طرح لکھا جائے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ کو کہا کہ بسم اللہ ہٹاؤ اور بسم ہی تعالی لکھو۔ ذرا دیکھیے، بظاہر دیکھنے سے ایسا لگ رہا ہے کہ ہم مجبور ہو کر، بالکل دب کر، مغلوب ہو کر فیصلے کو قبول کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد اس سے مشکل گھڑی جب اللہ کے رسول لکھتے ہیں من محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس موقع پر مشرکین کی جانب سے سہیل ابن عمر جو آئے ہوئے تھے انہوں نے کہا اگر ہم آپ کو رسول اللہ مان لیتے تو ہمارے اور آپ میں اختلاف کیا ہے، رسول اللہ نہیں چلے گا، محمد ابن عبداللہ لکھو۔ اللہ کے رسول نے علی رضی اللہ عنہ سے کہا علی، محمد رسول اللہ کو مٹا کر محمد بن عبداللہ لکھو۔ علی رضی اللہ عنہ نے کہا ہرگز نہیں۔ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں لکھو، علی رضی اللہ عنہ کہہ رہے نہیں، مجھ سے نہیں لکھا جائے گا۔ پھر آگے خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ جگہ دیکھ کر اپنے ہاتھوں سے محمد رسول اللہ مٹا کر محمد بن عبداللہ لکھتے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیش میں آ جاتے ہیں اور اللہ کے رسول سے کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا بات ہے کہ ہم اتنے مقہور ہو کر، مغلوب ہو کر اس ڈیل کو قبول کر رہے ہیں؟ کیا آپ اللہ کے سچے رسول نہیں ہیں؟ کیا آپ نے جو قرآن لایا ہے یہ سچی کتاب نہیں ہے؟ کیا دین اسلام حق نہیں ہے؟ اس موقع پر ہمیشہ کی طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نازک موقع پر پہنچ جاتے ہیں اور عمر رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں اے عمر، اپنی حد میں رہو، جب اللہ کے رسول نے کوئی فیصلہ لیا ہے تو یقیناً اس میں حکمتوں پر، اور یقیناً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فیصلہ لیا ہے وہ مبنی بر حکمت ہے۔ پھر اس کے بعد دیکھیے، اس واقعے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صلح کا کیسا فائدہ اٹھایا۔ 6 ہجری میں جو صلح ہوئی، آپ کو معلوم ہے مشرکین 8 ہجری میں عہد شکنی کر کے اس صلح کو توڑ دیتے ہیں، اور 2 قبیلے جو بنو قزاعہ جو مسلمانوں کے ساتھ مل گئے تھے، اور بنو بکر جو مشرکین سے مل گئے تھے، مشرکین نے بنو قزاعہ پر جو مسلمانوں کے الائنس تھے ان پر حملہ کیا، تو 8 ہجری کو وہ صلح ٹوٹ گئی۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صلح کی مدت میں جو کارنامے انجام دیے، آپ ذرا غور کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سب سے پہلا کارنامہ کیا، آپ نے 6 ہجری کے بعد عالمی طاقتوں کو، اس وقت کے حکمرانوں اور اس وقت کے بادشاہ اور سلاطین کو، 15 بڑی طاقتوں کو آپ نے اسلام کی دعوت دی، اور ماحول بن چکا تھا کہ مشرکین مکہ آپ کو روک ہی نہیں سکتے تھے کیونکہ دونوں کے درمیان صلح تھی۔ اور اس کے بعد دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صلح کی مدت میں، جو 2 سال کی مدت ہے، اس مدت میں اس وقت کی جو فتنہ انگیز قوم یہودیوں کے جو قبائل مدینہ میں تھے، پھر ان کو بنو قینقاع، بنو قریظہ اور بنو نذیر جن کو جلا وطن کر دیا گیا تھا، تو ان یہودیوں کے جو قبائل تھے
ان قبائل کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو خیبر کی زمین پر رکھا گیا تھا، خیبر پر حملہ کر کے خیبر سے یہودیوں کے فتنے کو ہمیشہ ختم کر دیا۔ تو اس صلح کی مدت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس قدر بہترین کارنامہ انجام دیا، ایک تو بادشاہوں کو خطوط لکھ کر، دوسرا یہودیوں کے فتنے کو ختم کر کے، جس کے نتیجے میں 9 ہجری میں ہم دیکھتے ہیں عام الافود 60 وفد پورے جزیرۃ العرب سے مدینہ پہنچتے ہیں۔ اور آپ کو معلوم ہے اس کے بعد تبوک کی جو لڑائی ہوئی اس میں 30,000 مسلمان شریک ہوئے، اور حجۃ الوداع کے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ 1,00,000 سے زائد مجمع حجۃ الوداع میں موجود تھا۔ ذرا سوچ کر دیکھیں، 8 ہجری فتح مکہ میں 10,000 ہیں اور 2 سال بعد کوئی جنگ کا واقعہ نہیں ملتا ہے، لیکن 2 سال بعد ہم مسلمانوں کی تعداد دیکھتے ہیں پورے 1,00,000 سے زائد، یعنی 90,000۔ یہ کہاں سے آئے؟ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کردار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اوصاف تھے اس کا نتیجہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے فتنوں کے باوجود، آپ پر کبھی کھانے میں زہر دیا گیا، کبھی آپ کے گردن میں چادر ڈال کے قتل کی کوشش کی گئی، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر جادو کیا گیا، 3 سال تک آپ کا بائیکاٹ کیا گیا، یہودیوں نے آپ پر قلعے سے چکی کا پاٹ ڈال کے قتل کرنے کی کوشش کی، منافقین نے قتل کرنے کی کوشش کی، عمر رضی اللہ عنہ نے قتل کرنے کی زمانے جاہلیت میں کوشش کی، پھر اس کے بعد بے شمار واقعات، تقریباً 18 دفعے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قاتلانہ حملے ہوئے، لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت سے سمجھوتا نہیں کیا۔ معزز سامعین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صحابہ کی تربیت کی ہے اس کی مثال دیکھیے۔ شراب عرب کی گھٹی میں پڑی ہوئی تھی، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس انداز سے اس مسئلے کا حل نکالا، آج دیکھیے کتنے قوانین ہوتے ہیں، کتنے پینالٹی لگائی جاتی ہے، کتنے لوگوں کو جیل بھیجا جاتا ہے، کتنے دکانوں کو تالے لگائے جاتے ہیں، لیکن شراب بند نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اللہ کے رسول نے صحابہ کی ایسی تربیت کی، جب شراب کی حرمت کا اعلان آیا تو صحابہ اکرام نے شراب کے جتنے دیگ اور مٹکے تھے مدینہ کی گلیوں میں پھینک دیے۔ معزز سامعین، 2-3 منٹ میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کے موقع پر صحابہ کی تربیت دیکھیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پالتو گھدوں کے حرمت کا اعلان کیا، خیبر کا موقع ہے، سفر کی مشقت ہے، حالت جنگ ہے، اور دھوپ کا اور بھوک کا وقت ہے، ایسے موقع پر پالتو گھدوں کے گوشت کے دیگ تیار ہیں لیکن قربان جائے صحابہ اکرام اور ان کی تربیت پر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اعلان کے بعد کسی صحابی نے حلق میں ایک گوشت کا ٹکڑا بھی نہیں اتارا۔ یہ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت۔ معزز سامعین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ، سب سے بڑا جو سیرت کا ہمیں سبق ہے وہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے افراد سازی کا کام کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو تیار کیا، لصوت ابی طلحہ فی الجیش کا 1,000 رجل، ابو طلحہ جنگ کے میدان میں جب چنگھاڑتے ہیں تو 1,000 کے برابر ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ، جب مصر فتح نہیں ہو رہا تھا تو آپ نے 4 صحابہ اکرام کو بھیجا، زبیر بن عوام، مقداد ابن عمر، مسلمہ بن مخلد اور عبادہ ابن صامت۔ یہ ایسے 4 صحابہ تھے، عمر رضی اللہ عنہ نے کہا ان میں سے ہر ایک 1,000 کے برابر ہے۔ معزز سامعین، نعیم بن مسعود نے جو خندق کے موقع پہ کارنامہ انجام دیا، یہودیوں اور مشرکین کا الائنس ہونے نہیں دیا۔ سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ کی جو تدبیر تھی، جو مشورہ تھا، خندق کی لڑائی میں مدبھیڑ ہی نہیں ہو سکی۔ ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کارناموں کو دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح اصحاب موسیٰ، حواری عیسیٰ، اصحاب محمد، افراد سازی کا کام، لوگوں کو تیار کرنے کا کام، ہمارے بعد دوسری صف کو تیار کرنے کا کام، جانشینوں کو تیار کرنے کا کام، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا کارنامہ تھا۔ وفات رسول کے بعد کیسے کیسے طوفان آئے، جیش اسامہ کا مسئلہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب جیش اسامہ کا مسئلہ آیا کتنی رکاوٹیں آئیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا اگر مجھے پتا چلے کہ مدینہ میں میں تنہا ہوں،
پورے مدینے میں جانور حملہ اور ہونے والے ہیں، ایسی صورت میں بھی جیش اسامہ اپنے مہم کو پورا کر کے رہے گا۔ مانعین نے زکات کا مسئلہ کیسے حل کیا، مدعیان نے نبوت کا مسئلہ کیسے حل کیا، مرتدین کا مسئلہ کیسے حل کیا؟ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے صرف 10 سال کی مدت خلافت میں مصر کو فتح کیا، لیبیا کو فتح کیا، فلسطین کو فتح کیا، بیت المقدس پر اسلامی پرچم لہرایا، روم اور فارس جو اس وقت کی دو عظیم طاقتیں تھیں کسی ایک سے ٹکر لینا لوہے کے چلے چبانے کے برابر تھا، لیکن بیک وقت روم اور فارس کو قادسیہ اور ارموک کی شکل میں ان دو طاقتوں کو زیر کیا، اسلامی کیلنڈر بنوایا، وقت کا سسٹم قائم کیا، بیت المال کا سسٹم قائم کیا، پورے اہل مدینہ سکون کی نیند سوتے رہے اور یہ عمر رضی اللہ عنہ مدینہ میں پہرہ دیتے تھے۔ بے شمار کارنامے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جو تیار کیا۔ معزز سامعین، خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو تیار کیا اور صحابہ نے تابعین اور فاتحین کو تیار کیا، جس کے نتیجے میں صرف ایک صدی 100 سال کے اندر محمد بن قاسم ہندوستان کی سرزمین پہنچ گئے، قتیبہ بن مسلم الباحلی چائنا کے حدود میں پہنچ گئے، موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد اسپین کے سرحدوں میں پہنچ گئے، عقبہ بن نافع افریقہ کے سرحدوں میں پہنچ گئے۔ تو میں انہی پر اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ سے دعا گو ہوں کہ ہمیں حقیقی معنوں میں سیرت کے پیغام کو اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سیرت سے بڑھ کر فقہ السیرہ، سیرت کی سمجھ بوجھ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر آخر میں اللہ رب العالمین کے شکر کے بعد تمام پاکوڑ کے ذیلی جمعیت کے ذمہ داران کا میں فردن شکر گزار ہوں۔ دیکھیے آخری بات کہہ کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، اس پروگرام کے کتنے فوائد ہیں، اس کی برکتیں کتنی ہیں وہ آپ لوگ جانیں، یقیناً آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ اس پروگرام کے نتیجے میں بنگال، جھارکھنڈ، بہار، آسام کے کم از کم 30 اداروں کی زیارت کا مجھ جیسے کمزور بندے کو موقع ملا، یہ میرے لیے سعادت کی بات ہے۔ تقبل اللہ منا ومن الجميع، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔